अस्सलाम वालेकुम। गुलिस्तान न्यूज़ में आपका खुश आमदेद है, इस्तकबाल है। नाज़रीन, मैं हूँ आपका मेज़बान इमरान नाइकू और प्रोग्राम है व्यू पॉइंट। तफसीलात से पहले एक नज़र डालते हैं हेडलाइंस पर। भारतीय हुकूमत ने सऊदी वजारत हज से 10,000 इजाफी हुज्जाज को इजाज़त देने का किया ऐलान। कश्मीर के लिए वंदे भारत ट्रेन का तारीखी आगाज। वजीर आजम नरेंद्र मोदी 19 अप्रैल को करेंगे इफ्तिताह। कटरा से श्रीनगर का सफर अब सिर्फ 3 घंटे में। चिनाब पुल का भी वजीर आजम के हाथों होगा इफ्तिताह। पीडीपी लीडर इल्तिजा मुफ्ती का वजीर आला उमर अब्दुल्ला और नेशनल कॉन्फ्रेंस पर हमला। असेंबली से गैर हाजिरी और नेशनल कॉन्फ्रेंस की कारकर्दगी पर उठाए सवालात। वक्फ तरमीमी बिल पर असेंबली में 3 दिन बहस की। एहतजाज रिकॉर्ड हुआ। हमें पीडीपी से कैरेक्टर सर्टिफिकेट लेने की जरूरत नहीं। नेशनल कॉन्फ्रेंस के तर्जुमान आला तनवीर सादिक का इल्तिजा मुफ्ती पर जवाबी हमला। नाज़रीन, व्यू पॉइंट की तफसीलात के साथ हम हाजिर हैं और सबसे पहले अहम खबर की तफसील आपको देते हैं हज के हवाले से, जहां हमने गुज़िश्ता रोज़ देखा कि मुख्तलिफ सियासी, समाजी और मजहबी जमातों और शख्सियात ने हज कोटे में कमी के हवाले से तशवीश का इजहार किया था। वहीं आज वजारत अक़लियती अमूर ने बताया है कि मरकज़ी हुकूमत की मुदाखलत के बाद सऊदी हुज्जाज वजारत ने नुस्क पोर्टल दोबारा खोलने का फैसला किया। यानी कि सऊदी अरब की जो मिनिस्ट्री ऑफ हज है, उन्होंने नुस्क पोर्टल दोबारा खोलने का फैसला किया है, जिसके तहत मुश्तरका हुज्जाज ग्रुप ऑपरेटर्स यानी कंबाइंड हज ग्रुप ऑपरेटर CHGOs को 10,000 इजाफी हुज्जाज को रवाना करने की इजाज़त दी गई है, जो कि मिन्ना में मौजूद दस्तयाब गुंजाइश पर मबनी है। वजारत ने कंबाइंड हज ग्रुप ऑपरेटर्स को हिदायत दी है कि वो अपने अमल को ताखीर के बाद मुकम्मल करें ताकि कोई हाजी मुतासिर ना हो। वजारत ने मजीद कहा कि हिंदुस्तान सऊदी हुकाम के इस इक़दाम का शुक्रगुजार है और किसी भी इजाफी सहूलत के लिए सऊदी हुकाम के मजीद इक़दामात की कदर करता है। वाज़िया रहे कि हिंदुस्तान के हज कोटे में अचानक कटौती की खबरों के बाद हिज़्ब इख्तिलाफ और जम्मू कश्मीर के वज़ीर आला समेत कई अहम शख्सियात ने तशवीश का इजहार किया है। नाज़रीन, इधर वादी कश्मीर में एक बड़ी और अहम डेवलपमेंट होने वाली है। भारत के वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी वंदे भारत ट्रेन का इफ्तिताह करने जा रहे हैं। वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी 19 अप्रैल को जम्मू के कटरा से कश्मीर तक पहली ट्रेन को हरी झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। इसके साथ ही कश्मीर वादी भारत के रेल नेटवर्क से बराह रास्त जुड़ जाएगा। रेलवे हुकाम के मुताबिक वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी दरियाई चिनाब पर बनने दुनिया के सबसे ऊंचे पुल का भी इफ्तिताह करेंगे। कटरा से श्रीनगर तक वंदे भारत ट्रेन चलाई जाएगी, जिसके जरिए मुसाफिर ये सफ़र महज 3 घंटों में तय कर सकेंगे, जो इससे कबल 6 से 7 घंटे में लेता था या इसमें 7 घंटे लगते थे। वज़ीर आज़म की आमद के पेश नज़र जम्मू कश्मीर में सिक्योरिटी को हाई अलर्ट पर रखा गया है। अहम मकामात पर हिफाजती इंतजामात को सख्त कर दिया गया है। दौरे के पेश नज़र जम्मू कश्मीर में गुज़िश्ता रोज़ जम्मू कश्मीर पुलिस के सरबराह नीलन प्रभात ने एक आला सतही मीटिंग भी जम्मू के अंदर ली। ये वज़ीर आज़म नरेंद्र मोदी का 19 अप्रैल को जम्मू कश्मीर का दौरा होगा, जहां वज़ीर आज़म वंदे भारत ट्रेन का इफ्तिताह ऑफिशियली करेंगे।
ادھر سری نگر میں آج پی ڈی پی لیڈر التجا مفتی نے نیشنل کانفرنس اور جموں کشمیر کے وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ پر سخت تنقید کی۔ نیشنل کانفرنس سرکار پر انہوں نے حملہ کیا۔ ایک نجی پروگرام میں آج پی ڈی پی لیڈر التجا مفتی نے میڈیا نمائندوں سے بات کرتے ہوئے نیشنل کانفرنس کے صدر ڈاکٹر فاروق عبداللہ، وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ اور ان کی سرکار پر سخت تنقید کی۔ التجا نے کہا کہ نیشنل کانفرنس کی جماعت وقف ترمیمی بل جیسے حساس معاملے پر کھل کر بات نہیں کرتی۔ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے التجا نے کہا کہ وہ جان بوجھ کر 3 دن اسمبلی اجلاس سے غیر حاضر رہے کیونکہ وقف ترمیمی بل پر بحث سے گریز کر رہے تھے۔ التجا نے کہا کہ جموں کشمیر ایک مسلم اکثریتی خطہ ہے اور عمر عبداللہ کو سٹالن اور ممتا بنرجی جیسے رہنماؤں سے سبق سیکھنا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ صرف بیانات دینے سے معاملات حل نہیں ہوتے بلکہ عمل اور واضح موقف ضروری ہے۔ التجا نے ڈاکٹر فاروق عبداللہ پر بھی سخت تنقید کرتے ہوئے کہا کہ جو کام فاروق عبداللہ صاحب نے اپنے 20 سالہ اقتدار کے دوران بطور چیف منسٹر یا وزیر اعلیٰ نہیں کیا، وہ مفتی محمد سعید نے اپنے صرف 4 سالہ دور میں کر کے دکھایا۔ التجا مفتی نے سری نگر میں میڈیا سے بات کرتے ہوئے کیا کچھ کہا، دیکھیے۔ جیسا آپ جانتے ہیں یہاں ابھی بہت ینگ بچے ہیں، کالج گوئنگ اسٹوڈنٹس، تو ان سے بات کرنا از ویری امپورٹنٹ بیکاز کہیں نہ کہیں they feel a little lost, so it's very important کہ جو ہماری ینگ جنریشن، آپ جانتے ہیں جموں کشمیر کا ایک بہت اسٹرانگ ڈیموگرافک ہے which are its youngsters, so I'm looking forward to speaking to them here. تو کتنی ضرورت ہے اس کی، جس طرح سے ہمارا جو ینگ لاٹ ہے ابھی آگے بھی بڑھ رہا ہے لیکن دوسری طرف سے چیلنجز کافی ہے، ان ایمپلائمنٹ چیلنج ہے میں جا رہے ہیں، آپ خود جانتے ہیں، آپ شراب بھی کتنا نارملائز کیا جا رہا ہے، یہاں کتنے ٹھیکے کھلے ہیں شراب کے، تو کہیں نہ کہیں ایز این اڈلٹ اٹس مائی رسپانسبلٹی کہ ہم اسٹیپ ان کریں، ان سے بات کریں، ان کو تھوڑا سا سمجھائیں کہ زیادہ سٹریس نہیں لیں، فیوچر کو کیسے دیکھتے ہیں، ان سے بات کریں، یہ ہم سے بات کریں، تو ایک ڈائلاگ سٹارٹ کرنے کی ضرورت ہے ان کے ساتھ، so I'm looking forward to it. میم یوتھ آرڈی پریشان ہے ریزرویشن پالیسی کو، ریزرویشن پالیسی یہ کہہ رہے ہیں، اور دوسرا اب حج کو کوٹا کو کرٹیل کیا گیا، تو جو پریزنٹ پولیٹیکل سینیریو بنا ہوا ہے کس طرح سے دیکھتے ہیں؟ سب سے افسوس کی بات یہ ہے کہ ہم نے دیکھا جیسے ویسٹ بنگال، تامل ناڈو، کرناٹکا، دے آر ناٹ ایون مسلم میجورٹی اسٹیٹس، یس یہاں مسلمانوں کی آبادی ہے اچھی خاصی، لیکن آپ دیکھتے ہیں کہ اسٹالن صاحب نے کیسے سٹینڈ لیا، ان نے ایک ریزولوشن لایا اگینسٹ وقف، اور جب وہاں ویسٹ بنگال میں ایز ویل ممتا بینرجی ہیز سیڈ وی ول ناٹ بی اڈاپٹنگ وقف دا بل، سو اٹس سو انفارچونیٹ کہ جموں کشمیر تو واحد انڈیا کا مسلم میجورٹی اسٹیٹ ہے، اور آپ دیکھیں یہاں کی جو چیف منسٹر ہیں، جس دن انہیں اسمبلی میں ایک ریزولوشن اس کے اگینسٹ پاس کرنا چاہیے تھا، وہ رجو جی کے ساتھ ٹہل رہے تھے، ٹیولپ گارڈن میں آپ واک کر رہے تھے، وہی نہیں فاروق صاحب بھی 3 دن وہ ڈیلیبریٹلی اسمبلی سے غائب ہو گئے، اس کے بعد وہ بیان دے رہے ہیں، تو یہ بیان دینے سے کیا ہوگا؟ آپ کی رسپانسبلٹی بنتی ہے، آپ ایک مسلم میجورٹی اسٹیٹ کے چیف منسٹر ہیں، آپ کی رسپانسبلٹی یہاں کے مسلمز کی طرف پہ ہے، جو باقی انڈین مسلمز ہیں، دے آلسو لک ایٹ یو، یو ہیو ٹیریبلی لیٹ دم ڈاؤن، اٹس اے کمپلیٹ فیلئر۔ تو ڈاکٹر فاروق اللہ صاحب کا کہنا ہے کہ پی ڈی پی اس کے لیے ریسپانسبل ہے، جو پولیٹیکل سینیریو بنا ہوا ہے جو یہاں پہ ہو رہا ہے، تو اس کے لیے پی ڈی پی کو ذمہ وار ٹھہرایا۔ دیکھیے جیسے بی جے پی نہرو جی کو رسپانسبل قرار ٹھہراتی ہے، آلدو نہرو جی نے آئی ایمز، ایمز، سارا جو ترقی ہوئی ہے اس ملک میں، ساری ترقی جو ہوئی ہے وہ نہرو جی نے کی، ویسے ہی جو بھی جموں کشمیر میں اچھا ہوا ہے، مفتی صاحب بس اپنی زندگی میں آئی تھنک ہارڈلی 4 سال چیف منسٹر رہے، مجھے بولنا نہیں چاہیے، فاروق صاحب میں سے اتنے بڑے ہیں عمر میں، بزرگ ہیں وہ، لیکن جو ان نے اپنے 15-20 سال ایز چیف منسٹر نہیں کر پائے، وہ مرحوم مفتی محمد سید صاحب نے 4 سال میں کیا، سو سب کو اپنے گریبان میں تھوڑا جھانکنا چاہیے، اینڈ دے شوڈ اسٹاپ بلیمنگ اس۔ ابھی ہم پریزنٹ کی بات کرتے ہیں، دے آر ان سم کائنڈ آف انڈرسٹینڈنگ ود بی جے پی، تبھی آپ دیکھتے ہیں اسمبلی میں جن مدعوں پہ بی جے پی کے ایم ایل ایز بات نہیں کرتے، این سی بھی نہیں بات کرتی، تو کہیں نہ کہیں ان کی ٹیسٹ انڈرسٹینڈنگ ہے، تبھی یہ جو بڑے بڑے ہمارے ایشوز ہیں، ویسے تو پھر 370 بھی سب جوڈس ہے، تو ہم اس کے بارے میں بھی بات نہیں کرتے۔ ناظرین، نیشنل کانفرنس کے ترجمان اعلیٰ اور ایم ایل اے زڑیبل تنویر صادق نے التجا مفتی پر جوابی حملہ کیا۔ التجا مفتی کے ریمارکس کے بعد ہی نیشنل کانفرنس کے ترجمان اعلیٰ اور ایم ایل اے زڑیبل تنویر صادق نے پی ڈی پی لیڈر التجا مفتی کے بیان پر سخت جوابی حملہ کرتے ہوئے کہا کہ پی ڈی پی ہمیں کیریکٹر سرٹیفکیٹ دینے کی بات کر رہی ہے جس نے وقف کو اوقاف میں تبدیل کیا۔
تنویر صادق نے کہا کہ نیشنل کانفرنس نے اسمبلی میں مسلسل 3 دن وقف ترمیم بل پر بحث کی اور اس پر احتجاج بھی درج کیا، جسے اسمبلی اسپیکر نے ریکارڈ کیا۔ انہوں نے کہا کہ وقف جنگ اب سپریم کورٹ میں لڑی جائے گی۔ گلستان نیوز نمائندہ عرفان فاضل کے ساتھ سری نگر میں تنویر صادق کی خصوصی گفتگو۔ دیکھا جائے تو سر رول ماڈلز کو لے کر ہم نے کئی سارے ایسے ریناؤنڈ رول ماڈلز کو بلا دیا ہے۔ I think it's a great thing. ہو رہا ہے، کام ہو رہا ہے، بٹ زمین سطح پر سرکار کے ان سے کیا کچھ میجر انیشیٹیوز ہوں گے رول ماڈلز کو لے کر، اس طرح کے پروگرامز کو لے کر؟ I think if they need any help from the government, I think the government would be more than happy to do it. If they plan to do something in Zaribal, I'll be more than happy to facilitate something like that. تو دیکھتے ہیں۔ I believe there is a change now, entire change as we talk about I it. love this that look at the content, the people who asked questions. Look at the outlook they have. Like I said, Kashmiris are one of the top knowledge wise. اگر آپ ان کو کہیں بھی رکھو یہ کچھ اور سینس بولیں گے، کوئی ہوا میں بات نہیں کرتے۔ مجھے لگتا ہے ان کو ایک دشا چاہیے اور دشا ہمارا فرض ہے ان کو دینا، اور ایسے پروگرام جب ہوتے ہیں تو مجھے لگتا ہے ایک اچھا انیشیٹو ہوتا ہے۔ Apart from this, like there's a small kind of a political question to you regarding فاروق صاحب اسٹیٹمنٹ کل جس طریقے سے انہوں نے پی ٹی پی اور آج التجا مفتی جی نے کہا کہ فاروق صاحب کو ایٹ لیسٹ ایک لینا چاہیے تھا، نیشنل کانفرنس چپی ہے، اسمبلی میں بھی ہم نے دیکھا کہ کچھ خاص دیکھنے کو نہیں۔ 3 دن اس ملک میں ایک واحد اسمبلی ہے جس میں 3 دن کوئی بزنس نہیں چلا۔ 3 دن ہم نے اپوزیشن کی وقف امینڈمنٹ بل پہ، 3 دن ہم نے انشور کرایا کہ وہ جو ریکارڈز ہیں اسمبلی میں اس میں آ جائے۔ 3 دن کے بعد اسپیکر صاحب نے ہماری بات کو یہ کہہ کے بولا کہ یہ سینس آف دا ہاؤس ہے کہ وہ ریجیکٹ کر رہے ہیں وقف امینڈمنٹ بل، اور وہ ریکارڈز میں ہے، ایکسپنج نہیں ہوا ہے۔ جو ہم چاہتے تھے وہ بہت بڑی بات ہے۔ اب اس کی جنگ جو ہے وہ سپریم کورٹ میں لڑی جائے گی، اور وہی چیز ہم نے کیا۔ ہم پی ڈی پی کی طرح بار بار ہوا میں بات نہیں کرتے ہیں۔ جن لوگوں نے اوقاف کو وقف میں بدلا دیا، جن لوگوں نے یہاں کی تباہی شروعات کی اس چیز سے، وہ ہم کو کریکٹر وہ سرٹیفکیٹ دیں گے، تو مجھے لگتا ہے افسوس ہے۔ کل ہم نے دیکھا کہ درخشا جی نے کہا، درخشن روی جی نے کہا کہ نریندر مودی جی ہے ہمیشہ فور فرنٹ پہ رہے ہیں، جبکہ حج کو لے کر ہم بات کریں گے۔ اس وقت دیکھا جائے تو ایک بڑا سا کوٹا، ایک کہہ سکتے ہیں ایک بہت بڑا ٹیک لیا گیا ہے۔ کیا کچھ انیشیٹوز آپ نے مجھے ایک چیز ان میڈم کی وجہ سے بتائیے جس سے کوئی فائدہ ہوا جموں کشمیر کو؟ جب سے وہ آئی ہیں تباہی ہو رہی ہے، جب سے وہ آئی ہیں 370 ختم ہو گیا، اسٹیٹ ہوڈ ختم ہو گیا، وقف ختم ہو رہا ہے۔ وہی ہے نا جو پرسوں عیدگاہ جا گئے، انہوں نے کہا کہ نماز یہاں پڑھی جائے گی اور دوسرے دن نماز نہیں پڑھنی۔ تو کیا کرے ایسے لوگوں کو جو وداؤٹ الیکشنز آ جاتے ہیں، جب ان کو گراس روٹ کے ساتھ کوئی ٹچ ہی نہیں ہے تو پتہ نہیں ان کو، تو ان کے بارے میں جتنا کم بولیں اتنا بہتر۔ فور فرنٹ پہ نریندر مودی جی کو آنا چاہیے، فارن منسٹری کے ساتھ بات کرنی چاہیے، جو حج کا یہ ڈکلائن جو پہلے میں مؤدبانہ گزارش کروں گا ہمارے اس ملک کے وزیر اعظم سے کہ وہ وقف بل امینڈمنٹ بل کو کینسل کرے۔ یہاں کا جو سیکولر ملک ہے اس مسلمانوں کو بھی اسی طرح طرز پہ رکھے جس طرح باقی ریلیجن۔ ادھر وزیر اعلیٰ کے مشیر ناصر اسلم وانی نے کہا کہ نیشنل کانفرنس نے وقف بل کے خلاف سپریم کورٹ کا دروازہ کھٹکھٹایا ہے۔ ناصر اسلم وانی نے ان باتوں کا اظہار آج سری نگر میں میڈیا نمائندوں سے کرتے ہوئے کہا۔ وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ کے مشیر ناصر اسلم وانی نے کہا کہ ان کی جماعت نے وقف ترمیمی بل کے خلاف سپریم کورٹ میں ریٹ پٹیشن دائر کی ہے اور انہیں عدلیہ سے انصاف کی امید ہے۔ انہوں نے کہا کہ کسی بھی مذہب کا واحد ادارہ ہے جسے نشانہ بنایا گیا، یعنی کہ ان کا اشارہ وقف بل کی طرف تھا۔ انہوں نے مزید کہا کہ جو ہم برداشت نہیں کریں گے۔ بی جے پی کو تنقید کا نشانہ بناتے ہوئے ناصر اسلم وانی نے کہا کہ وہ ہمیشہ دفعہ 370 کے خاتمے کے حق میں رہی جو ان کی سیاست کا حصہ ہے، تاہم ہم اپنی سیاست کرتے رہیں گے۔ سری نگر میں میڈیا نمائندوں سے وزیر اعلیٰ کے مشیر ناصر اسلم وانی کی گفتگو۔ So first of all, a great initiative from International India's تو آج اس کا دوسرا ایڈیشن تھا، پہلے ایڈیشن میں بھی میں شامل ہوا تھا تو آج بھی آیا۔ مجھے خوشی ہے کہ کشمیر میں ان کی اچھی پریزنس ہے اور یہ بچوں کو بہت صحیح ڈائریکشن دیتے ہیں۔ مسلم کمیونٹی جہاں لوگ نیوز پیپر
और pork meat, your reaction on that कि like पहले publicity हो जाता है उसके बाद correlation सर जो कि पूरा national पे international पे chain इस तरह की mistakes और वो भी अरे वो आप उनसे पूछिए, अगर घर कोई इतनी गलती की होगी तो उनको सजा दी जाएगी, उनके खिलाफ केस होगा, लेकिन ऐसा तो कुछ है नहीं, उन्होंने गलती अपनी मानी, अखबार में भी आया, ये तो आप खुद भी कहते हैं। वक्त को लेकर सर अगर देखा जाए तो इस वक्त मैक्सिमम जो है हर तरफ से स्टेटमेंट्स आ पटन असेंबली हलके के एमएलए जावेद बेदार ने आज एक आई क्लिनिक का इफ्तिताह किया। उनके हमरा डायरेक्टरेट हेल्थ सर्विसेज कश्मीर और सीएमओ बारामूला भी मौजूद थे। एमएलए पटन जावेद रियाज बेदार ने आज डायरेक्टरेट हेल्थ सर्विसेज और सीएमओ बारामूला की टीम के साथ मिलकर गवर्नमेंट सीएचसी पटन में मोबाइल आई कैंप का इफ्तिताह किया। मकामी लोगों ने मुस्तकिल बुनियादों पर आँखों के माहिर की तैनाती और इस तरह के कैंप बार बार मुनक्किद करने का मुतालबा किया। जो भी यहाँ कैटरेक्ट सर्जरीज का पेंडिंग बैकलॉग है वो सब यहाँ हो जाएगा विद इन 10-15 डेज या जितना भी टाइम लगेगा। अगर कुछ नए पेशेंट भी रजिस्टर होंगे उनका भी फ्री ऑपरेशन किया जाएगा, क्योंकि कैटरेक्ट अब पूरे इंडिया में मेन कॉज ऑफ ब्लाइंडनेस माना जाता है। सो हमारा एक यही गोल है कि हम कैटरेक्ट को ख़त्म करके सबको आंखों की रोशनी बहाल करें और लोगों को अंधेपन से निजात दिलाएं। ये हमारा मेन मोटो है, इसलिए ये डायरेक्टरेट की तरफ से सब डिस्ट्रिक्ट प्लेसेस में कैंप। आई एम द चीफ मेडिकल ऑफिसर बारामूला डॉक्टर मस्तूरा। आज हम यहाँ पे एक मकसद के लिए जमा हुए हैं एंड देयर इज़ अ मोबाइल आई कैंप अंडर नेशनल प्रोग्राम फॉर कंट्रोल ऑफ ब्लाइंडनेस एंड विजुअल इम्पेयरमेंट, जिसके अंडर हम आज हमारे ऑनरेबल एमएलए सर भी आए, उन्होंने इनाग्रेशन किया इस प्रोग्राम का। इसके अंडर बहुत सारे यहाँ पे रजिस्ट्रेशंस हो चुकी है, करीबन 100 के पेशेंट रजिस्टर हुए हैं यहाँ पे और इनको चाहे इनको सर्जिकल ट्रीटमेंट ज़रूरत होगा या सम अदर ट्रीटमेंट्स तो दे विल बी टेकन। फ्री कैंप किया है, ये 1 महीने के लिए जारी रहेगा और उसमें जितनी भी आँख की बीमारियाँ हैं, कैटरैक्ट है या कोई भी और तकलीफ़ है, वो यहाँ इनके लिए फ्री अरेंजमेंट है और एक्सपर्ट डॉक्टर्स को लाया है और उनके लिए सब सुविधाएं, सब फैसिलिटीज़ यहाँ है। मेरी गुजारिश है कि ज़्यादा से ज़्यादा लोग ये अवेयरनेस इसमें आ जाए कि जिनका इस किस्म की कोई शिकायत है, ऑप्थोमोलॉजी की शिकायत है, वो यहाँ तशरीफ़ लाए वर्किंग आवर्स में और इनके पास डॉक्टर साहिबान के पास मिले और इलाज करवाए और मुफ्त में। और इनकी मशीन भी अच्छी है। उधर जनूबी कश्मीर में एमएलए बिजबिहारा डॉक्टर बशीर अहमद वीरी ने एक पंचायत घर का इफ्तिताह किया। श्री गुफ्फारा बिजबिहारा हलके के एमएलए डॉक्टर बशीर अहमद वीरी ने आज वदी दच्छीपुरा में पंचायत घर का बाज़ाब्ता इफ्तिताह किया। इस मौके पर बीडीओ दच्छीपुरा, दही तरक्की महकमे के दीगर अफसरान और मकामी रिहायशी भी मौजूद थे। डिपार्टमेंट का सवाल है, इन्होंने पिछले 5-10 सालों के अंदर रूरल डेवलपमेंट में एक कलीदी रोल इनको मिल रहा है और अगर ईमानदारी के साथ ये डिपार्टमेंट काम करें, हमारी रूरल एरियाज़ की इकॉनमी और इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो नई शेप लेगा। और ऐसा नहीं है कि इन्होंने अच्छे काम भी किए हैं। आप कुछ इलाके में जा सकते हैं, मैं सिरहामा की मिसाल ले सकता हूँ यहाँ पे, और भी कई इलाकों की मिसाल ले सकता हूँ जहाँ पे वहाँ के जो पंचायती रिप्रेजेंटेटिव थे, हमारे साथी थे, मुझे तंग करके, एमपी को तंग करके, इनको उसमें रोप इन करके पैसों को अच्छी तरह से इस्तेमाल किया और पूरा डिपार्टमेंट बदनाम होता है। लेकिन बाय एंड लार्ज देखा जाए तो इंशाल्लाह हमें उम्मीद है कि हम इनको साथ लेके चलेंगे, मेरे साथी भी साथ लेके चलेंगे और लोगों के जो मुश्किलात है उनको आसान करने की हम कोशिश करेंगे। नाज़रीन, कश्मीर रिपोर्ट में फ़िलहाल इतना ही। मज़ीद खबरों, तज़्ज़ियों, तबसरों और अपडेट्स के लिए देखते रहे गुलिस्तान न्यूज़ और विज़िट करें हमारी वेबसाइट www.gulistannews.com और आप साथ साथ हमारे सोशल मीडिया हैंडल्स को फॉलो भी करें, वहाँ से अपडेट्स हासिल कर सकते हैं।
गुलिस्तान न्यूज़ का ऑफिशियल ट्विटर हैंडल या एक्स जिसे हम कहते हैं आजकल, और साथ साथ गुलिस्तान न्यूज़ का ऑफिशियल फेसबुक और ट्विटर हैंडल को यूट्यूब को भी आप फॉलो कर सकते हैं और वहाँ से मज़ीद खबरें हासिल कर सकते हैं, अपडेट्स हासिल कर सकते हैं। अपने मेज़बान इमरान नाइकू को दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।